GNN کے संग में हमारी आज की मेहमान हैं पाकिस्तान की सबसे ग्लैमरस एस्ट्रोलॉजर सामिया खान। सामिया खान अपने दिन का आगाज फोन पर अहम पैगामात देखकर करती हैं। काम में फोकस हासिल करने के लिए मुराकबा करती हैं। सामिया खान अपना हल्का फुल्का नाश्ता खुद तैयार करती हैं। नाश्ते के दौरान ही वो अपनी पेशावराना सरगर्मियों का आगाज कर देती हैं। नाश्ते से फरागत के बाद सामिया खान GNN के संग शो की रिकॉर्डिंग के लिए तैयार हुई। हम लाहौर में वाक़े उनकी रिहाइश का पहुंचे तो उन्होंने गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। सामिया कैसी हैं आप? अब तक तो आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि मैं कैसी हूँ, कि आपने मुझे आज तक प्रोफेशनली काम करते हुए देखा है, पर मैं घर की औरत कैसी हूँ ये नंबर आप मुझे देंगे एंड में जाते जाते। क्योंकि असल में मैं हमेशा कहती हूँ कि अल्लाह ने मुझे घर की औरत पैदा किया था, लेकिन 2009 से कुछ इस तरह के सर्कमस्टांसेस बने कि उसके बाद फिर मैंने रब पे तवक्कल किया। मुझे 1 रुपया कमाना नहीं आता था और उस रब ने जैसी उंगली पकड़ी है। एंट्रेंस से लेकर यहाँ लाउंज तक आते आते मैं आपका फैन हो गया हूँ। फैन तो मैं पहले ही था। जितनी अच्छी आपकी एस्थेटिक सेंस है, जितनी अच्छी आपके पास कलेक्शन है, देख के दिल खुश हो गया। अरे अल्लाह आपको जज़ा दे, आप हमेशा ज़र्फ वाले हैं। समय क्या वजह है कि लोग आपकी पेशगोइयों से ज्यादा आपको टीवी पर देखने के ख्वाहिशमंद होते हैं? मुझे याद है कि 2016 में मेरी निकाह एक हुआ और जो है अनफॉर्चुनेटली वो 2 महीने के बाद हम हज पे ही थे तो वहाँ उनकी डेथ हो गई थी। अल्लाह की बहुत शुक्रगुजार होती हूँ कि एक औरत जो तस्वीर भी ना खिंचवाना चाहती हो, जो मुझे आज भी याद है जब पहली बार कैमरा फेस किया था तो मुझे पसीने आ गए थे और मैंने घबरा के कहा प्लीज इसे बंद कर दें। तो लेकिन अल्लाह का स्क्रिप्ट कुछ और होता है। कुछ लोगों का तो ये भी ख्याल है कि आप जिस टीवी प्रोग्राम में जाती हैं एंकर पर्सन से ज्यादा आपकी स्टाइलिंग सेंस को ज्यादा सराहा जाता है। ये कॉम्प्लीमेंट आपको कैसा लगता है? ये कॉम्प्लीमेंट मुझे तो देखिए क्यों बुरा लगेगा, लेकिन मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी। बाज़ जगह मैंने इतनी तकलीफ काटी है होस्ट के रवैये से। मतलब बाकायदा एक टीवी पे मैं काम करी तो जब मैं ज़रा बेहतर ड्रेसअप होती हूँ तो होस्ट साफ लगता है कि वो रिवेंजियस हो जाती है या जान जान के तजलील करने की कोशिश करेगी बातों बातों में। तो ये भी मैंने भुगता है। अब अच्छे कपड़े पहनना मेरा बचपन से शौक है और मेरे वालिद एक सरकारी इदारे के मुलाजिम थे, तो मैं अपने अब्बा से कहा करती थी कि जितना बजट आपने 5 बेटियों का रखा हुआ है ना वो मुझे पैसे दे दें, हम 3 जोड़े बना लेंगे, हम शेयर करके पहन लेंगे, पर मैं गंदा कपड़ा नहीं पाना। और यहाँ पे मुझे अमानुल्लाह अल्लाह ताला उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे, इतना बड़ा कॉम्प्लीमेंट देते थे। कहते थे कि जो है नूर जहाँ साहिबा के बाद मैंने दूसरी फब आपकी देखी, तो ये मेरे लिए एक सनद, एक सर्टिफिकेट था अमानुल्लाह साहब की तरफ से। ऐसा तो नहीं कि इसी जेलसी में किसी एंकर ने
آپ کو اپنے شو میں بلانا ہی چھوڑ دیا ہو؟ ایک شو تھا، باقاعدہ ہوسٹ نے پلاننگ کی کہ یہاں پہ ہم ان کو ریموو کر دیں گے اور ایک اور خاتون کو ہم ان کر دیں گے، لیکن جب ان کے ادارے نے سارا وہ ریٹنگ کا چارٹ نکالا تو انہوں نے کہا ریٹنگ تو صرف 2 دن آتی ہے جس دن سامیہ خان آتی ہیں، لیکن بعد میں ان دونوں لوگوں نے میرے خلاف الائنس بنا لیا اور کبھی مجھے پھوپھی لکھ رہے ہیں۔ ابھی میں اپنی ایج کو گریسفلی اون کرتی ہوں، آپ مجھے پھوپھی کہہ کے میرا مورال ڈاؤن نہیں کر سکتے، مجھے کمپلیکس بالکل نہیں ہے کہ مجھے چنی کاکی دیکھنا ہے، بڑا کچھ برداشت کیا ہے جس میڈیا کی دنیا میں۔ آپ اسلام آباد میں پیدا ہوئی، وہیں پلی بڑھی، اس زمانے میں ہاتھوں کی لکیریں پڑھنے اور ستاروں کے چال چلن کو سمجھنے کا شوق کیسے پیدا ہوا؟ بڑا انٹرسٹنگ سوال کیا آپ نے۔ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کو رزق کمانے کے لیے پیدا کیا ہے تو اس کے اندر اس کمانے کی اہلیت ڈال دی جاتی ہے۔ I was in 5th کلاس، میری خالائیں بہت حسین تھی، تو میں نے ایک خالہ سے کہا کہ جب آپ 32 سال کی ہوں گی آپ وڈو ہو جائیں گی، اور ایک خالہ کو میں نے کہا کہ آپ کی تو ڈیورس ہو جائے گی۔ اچھا، دونوں کے ساتھ وہی ہوا۔ جب زندگی میں محسن میں نے فیل ہو گئی، میں نے اپنا گھر چلانے کی بسانے کی بہت کوشش کی، 21 سال میں نے اپنی زندگی کے دیے، لیکن خیر فائنلی وہ حالات پیدا ہو گئے کہ مجھے گھر سے نکلنا پڑا اپنی روزی کمانے کے لیے، کیونکہ میں نے ایک بیبی اڈاپٹ کیا بہن سے۔ آج ماشاءاللہ وہ حافظ قرآن ہے اور بہت سارے جب یہ آتی ہیں رمضان ٹرانسمیشنز تو جاتا ہے تلاوت کرنے، 12 سال کا ہے 13 سال کا ہے، تو میرا ڈریم تھا کہ وہ قرآن حفظ کرے۔ تو جب میں نے محمد کو اڈاپٹ کیا تو اس کے بعد جو تھا نا، مجھے لگا کہ مجھے اس بچے کے لیے خود ہی محنت کرنی ہے، مجھے اس بچے کے لیے کمانا ہے۔ آپ کی سب سے پہلی سیاسی پیشگوئی کون سی تھی؟ 1998 کے اینڈ سے میں نے کام شروع کیا، تو میں جب پڑھنا شروع ہوئی تو 1999 11 اگست کو ایک بہت بڑا گرہن لگنا تھا جس سے کراچی میں مکمل اندھیرا ہو گیا تھا۔ اس وقت نواز شریف صاحب کی ہیوی مینڈیٹ کی گورنمنٹ تھی اور میرے پاس ان کے ایک منسٹر آتے تھے، وہ منسٹر پھنسے ہوئے تھے نیب کے کیسز میں، تو میں نے انہیں کہا آپ کیسز کی فکر کر رہے ہیں، آپ کی تو گورنمنٹ جانے والی ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں سامیہ جی، اور پھر وہ میں نے سین اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ جس سیاسی پیشگوئی کی میں بات کر رہا ہوں اس وقت تو پرائیویٹ ٹی وی چینلز بھی نہیں تھے، جی سوشل میڈیا بھی نہیں تھا، تو آپ نے کس پلیٹ فارم پہ وہ پیشگوئی کی اچھا، تھی؟ ویسے آج تک نا یہ سوال کسی نے نہیں کیا، لیکن آپ نے کیا باریک سوال کیا ہے۔ اس وقت سر میرے انٹرویوز شروع ہو گئے تھے اخباروں میں، انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ اس سال 11 اگست کا جو ایکلپس ہے اس گورنمنٹ کو اڑا دے گا۔ وہ جو منسٹر تھے فائق جمالی ان کا نام تھا، ظفر اللہ جمالی کے جو بھتیجے تھے، وہ میرے پاس آئے تھے۔ اب 2019 26 دسمبر جب سارے میرے پینلسٹ کو روشن پاکستان نظر آتا تھا، پاکستان ریکارڈ ترقی کرے گا، پاکستان یہ کرے گا، اب اس وقت بھی میں نے اسی گرہن کو بیس بنایا جو کہ 1999 میں لگا اور ملک کا یہ حال ہوا۔ آپ نے عمران خان کے بارے میں بھی پیشگوئی کی تھی کہ 2020 میں وہ خود نظام کو لپیٹ دیں گے، لیکن 2020 کا خاتمہ تو بالخیر ہوا۔ عمران خان صاحب کے بارے میں میں ہمیشہ کہتی تھی کہ یہ کنگ میکر بنے، کنگ نہ بنے۔ 21 میں بھی وہ صورتحال تھی اور وہی صورتحال 2022 کے اندر بھی ہے، کنٹینیوٹی چل رہے ہیں۔ تو میں ابھی بھی کہوں گی کہ مجھے تو اس ملک میں ایک نئے نظام کی خبر ستارہ دیتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، لیکن یہ ایک دن بتائیں گے۔ 3 باری ایسا وقت آیا ہوگا جب خان صاحب یا تو خود فیصلے کی پوزیشن میں آگے ہوں گے کہ سب کچھ کوئٹ کر دیں، قبر کے اندر کا حال مردہ جانتا ہے، وہ میں نہیں بتا سکتی، وہ خان صاحب اسی دن بتائیں گے جس دن کو کتاب لکھیں گے۔